बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर आमिर मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अभी एक दिल खराश, एक दिल को दहला देने वाली ख़बर है ये मुल्तान से। एक इंसानियत सोज़ वाक़या पेश आया है। मुल्तान के अंदर एक इलाका है बस्ती मलूक, जिसके चक नंबर 14 में ये वाक़या पेश आया, जिसमें एक संग दिल बाप ने अपनी बेटी और 3 नवासों का कत्ल कर दिया है। नाज़रीन, इस वाक़े की डिटेल कुछ यूँ है कि एक वारिस नामी शख्स, एक संग दिल बाप, एक दरिंदा सिफत इंसान, उसकी बेटी जो थी वो कुछ दिनों से अपने हस्बैंड से नाराज़ होकर आई हुई थी अपने वालिदैन के घर। देखें, हम सुनते थे पहले कि एक दुनिया के अंदर एक वहद रिश्ता है, वो है वालिदैन का, कि जब इंसान हर रिश्ते से उकता जाता है, हर रिश्ते से उसकी उम्मीदें टूट जाती हैं, एक वक्त आता है कि आपको बहन भाई भी छोड़ जाते हैं, बाकी तमाम रिश्ते छोड़ जाते हैं, लेकिन वालिदैन का एक ऐसा रिश्ता है, एक ऐसा प्यार होता है, एक शफ़क़त होती है जो कभी ख़त्म नहीं होती और आपका आखिरी सहारा होता है। और आजकल ऐसे वाक़यात सुन के ऐसे लग रहा है कि इस दुनिया के अंदर कोई ऐसा रिश्ता अब नहीं बचा कि जो काबिल एतमाद हो, जो काबिल भरोसा हो, जिसके ऊपर भरोसा किया जा सके। एक वालिदैन का रिश्ता था, तो उसके ऊपर भी अब जैसे वाक़यात रोज़ाना सुनने को मिलते हैं तो उस पर भी एतबार उठता जा रहा है। तो नाज़रीन, इस वाक़े की तफसील को यूँ है कि जब उसकी बेटी अपने खावन से नाराज़ होकर इसके घर आई हुई थी काफ़ी दिनों से, तो उसके बाद साफ ज़ाहिर इंसान गुस्से में कुछ फ़ैसले कर लेता है। उसके बाद जब दिमाग ठिकाने आता है तो फिर पता चलता है कि ये मैंने गलत फ़ैसला किया। तो उसके बाद उसकी बेटी ने रज़ामंदी ज़ाहिर की, उसने ख्वाहिश ज़ाहिर की कि मैं वापस जाना चाहती हूँ अपने खावन के पास। लेकिन ये बात उसके बाप को पसंद ना आई। उसका बाप, उससे कोई मसाइल चल रहे थे अपने दामाद के साथ, कुछ ज़मीन का भी मसला था और वैसे भी वो उसको पसंद नहीं करता था, कि जो भी मसले थे तो वो ये नहीं चाहता था कि मेरी बेटी वापस जाए। तो उसको ये बात पसंद ना आई, लेकिन क्या पता था उस बेचारी बेटी को कि मेरा संग दिल बाप इस नौबत तक आ जाएगा कि वो मुझे सिरे से ख़त्म कर देगा, मेरी ज़िंदगी का दुश्मन बन जाएगा, मेरी बच्चों की ज़िंदगी का दुश्मन बन जाएगा। तो नाज़रीन, जब उसने इसरार किया कि मैं वापस जाना चाहती हूँ, जब उसे लगा कि अब ये वापस चली जाएगी, तो उसने ये एक इंतहाई शर्मनाक और एक ज़ालमाना, एक वहशाना संग दिली का सबूत देते हुए उसने ये कदम उठाया और छुरी के वार से उसने अपनी बेटी, इसका नाम इरशाद बीबी है, जिसकी उम्र बेचारी की 27 साल थी, नौजवान लड़की थी, उसको कत्ल कर दिया छुरियों के वार से। उसके बाद उसके 2 बेटे थे, एक मोहब्बत अली जिसकी उम्र 3 साल थी और दूसरा अहमद अली जिसकी उम्र 2 साल थी। उन जन्नत के फूलों को, इस संग दिल को ये भी हया न आया, उन बच्चों को भी छुरियों के वार से ख़त्म कर दिया। और एक छोटी बेटी थी उसकी महनाज, जिसकी 2 माह भी उम्र थी, इस बगैरत ने उसका भी गला काट दिया। जब इसको पुलिस वाले लेके जा रहे थे तो इसके कपड़ों के ऊपर पूरा खून था, लथपथ थे कपड़े। इतना इस बगैरत ने जुल्म किया इन छोटे छोटे बच्चों पर और अपनी बेटी के ऊपर। तो उसके बाद पुलिस मौका पर पहुंची, उन्होंने जो लाशें थी वो कब्ज़ा में ली और उनको पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया निश्तर हॉस्पिटल, और उस संग दिल बाप को पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया। तो नादरीन, ये एक दिल दहला देने वाली ख़बर है, एक इंसानियत सोज़। एक तरह से देखें तो ये क़यामत सूग़रा बर्पा है इस वक्त मुल्तान की इस बस्ती के ऊपर। और आप लोगों ने ये चीज़ नोट की होगी, ऐसे वाक़यात हमें जो देखने को मिलते हैं कि वालिदैन का अपनी औलाद को कत्ल करना या औलाद का अपने वालिदैन को कत्ल करना, ये ज़्यादातर वो केसेस हैं जिनका ताल्लुक़ देहाती इलाकों से है, जिनका जो पढ़े लिखे नहीं हैं, जो अनएजुकेटेड हैं, जहाँ अभी तक जाहलियत है। ये उन इलाके जो दूर दराज के इलाके हैं उनमें ये ज़्यादा शुरू। अभी तक आप लोगों ने ये बहुत कम ही सुना होगा कि कहीं शहर के अंदर कोई पढ़ी लिखी फैमिली, कोई पढ़े लिखे लोग इस तरह की एक्टिविटीज़ में शामिल हों, कभी भी नहीं होता। ये ज़्यादातर जहलियत की वजह से ऐसे वाक़यात पेश आते हैं। तो नाज़रीन, इस्लाम के अंदर एक वालिदैन को एक शफ़क़त की अलामत, एक मोहब्बत की अलामत करार दिया गया है कि वो ये रिश्ता है जो सिर्फ़ अपनी औलाद के लिए मुखलिस होता है। तो ऐसे वाक़यात का रूनुमा होना ये साबित करता है कि ये एजुकेशन की कमी है और अभी तक जहलियत में लोग डूबे हुए हैं, और इस्लाम से दूरी का ये नतीजा है, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं है। मसला ये है कि आप लोगों ने देखा होगा अपने इर्द गिर्द, जो अनपढ़ लोग हैं, जो जाहिल हैं, वो हमेशा अपनी अना की वजह से रिश्ते बर्बाद करते हैं। और ज़्यादातर रिश्ते जो हैं, जो बेटियों के घर उजड़ते हैं, उजड़ते मैंने खुद देखे हैं, आप लोगों ने देखे होंगे, वो वालिदैन की अना की वजह से घर बर्बाद होते हैं लड़कियों के।
مطلب وہ لوگ اپنی زندگی گزار چکے ہیں صرف اپنی ذاتی جو انا ہے اور ضد ہے اس کو لے کے، وہ اپنی فکر نہیں کرتے، اپنی لڑکیوں کے گھر اجڑتے ہیں، اجڑ جائیں، لیکن انہوں نے اپنی انا پوری کرنی ہے۔ تو اس چیز کا یہ دیہاتوں کے اندر بہت ہی بڑا مسئلہ ہے، اور اسلام کے اندر ان لوگوں کے لیے سخت وعید ہے جو کہ اپنی جو بیٹیاں ہیں، اپنی بہنیں ہیں، ان کے رشتے، ان کے گھر جان بوجھ کے خراب کرتے ہیں، تو ان کے بارے میں ایک بڑی وعید ہے۔ صحیح بخاری میں حدیث ہے جس میں امام الانبیاء فرماتے ہیں کسی عورت کا یہ حق نہیں کہ وہ اپنی بہن یا بیٹی کی شادی کو توڑوائے تاکہ اس کے لیے راستہ صاف ہو جائے، وہ جو کچھ اللہ نے اس کے لیے لکھا ہے وہی پائے گی۔ اسے معلوم ہوتا ہے کہ کسی کی شادی یا گھر کو تباہ کرنے کی کوشش کرنا حرام ہے اور اس کی سخت سزا ہے۔ اس کے بعد جو والدین اپنی اولاد کو ناحق تکلیف دیں وہ قیامت کے دن جواب دہ ہوں گے۔ امام الانبیاء نے فرمایا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ہر ذمہ دار سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھے گا، یہاں تک کہ آدمی سے اس کے گھر والوں کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ تو ناظرین ڈریں اللہ کے خوف سے، آخرت کے دن سے، اور اپنے جو معاملات ہیں ان کو ٹھیک کر لیں، ابھی بھی وقت ہے۔ دیکھیں جو اسلام ہے وہ امن کا دین ہے۔ آج کل جو ہمارے اوپر یہ مصیبتیں مسلط ہیں، مشکلات ہیں، ہم ان مسائل میں پھنسے ہوئے ہیں، یہ سب اس چیز کا نتیجہ ہے کہ ہم اسلام سے دور ہو چکے ہیں۔ جب ہم اسلام کو اپنے اوپر لازم کریں گے، جب ہم اسلام کو فالو کریں گے، جب ہم اسلام کا دامن پکڑیں گے اور جب ہم اسلام کے اوپر عمل کریں گے تو یقین کریں زندگی میں سکون آ جائے گا اور یہ سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے۔ ناظرین میرا ایک پیغام ہے سب لوگوں کے لیے جو بھی میری ویڈیو سن رہے ہیں، چاہے وہ والدین ہیں، چاہے وہ خاوند حضرات ہیں، چاہے وہ میری مائیں بہنیں ہیں جو شادی شدہ ہیں، وہ ان سب کے لیے میرا ایک پیغام ہے۔ دیکھیں کبھی بھی اپنی انا کی خاطر اپنے رشتوں کو برباد مت کریں، خاص طور والدین۔ اگر آپ لوگوں کا مسئلہ ہوتا ہے اپنے داماد کے ساتھ، آپ اس کو پسند نہیں کرتے، آپ کے اس کے ساتھ ذاتی معاملات ہیں، تو اس کا نشانہ اپنی بیٹی کو مت بننے دیں۔ اس انا کا نشانہ، اس انا کی نظر اپنی بیٹی کا رشتہ مت ہونے دیں، اپنی بیٹی کا گھر مت برباد کریں۔ دیکھیں کوئی بھی ایسا مسئلہ نہیں ہے جو حل نہ ہو، اگر مسائل پیدا ہوتے ہیں اپنے اندر ہمت پیدا کریں، اپنے اندر برداشت پیدا کریں، اپنے اندر صبر پیدا کریں۔ دیکھیں اسلام تحمل کا درس دیتا ہے، جب آپ ان چیزوں کو اختیار کرتے ہیں تو کوئی ایسے مسئلے نہیں ہیں جو حل نہ ہوں۔ اپنے اندر تحمل پیدا کریں، ان کو عدم برداشت کا مت شکار ہوں، انا کو مت پالیں، ان کو بیٹھ کے حل کرنے کی کوشش کریں، ٹیبل ٹاک پہ آئیں۔ دیکھیں کوئی بھی مسائل ہوتے ہیں نا، جب تک یہ غلط فہمیاں ہیں، ہر کوئی اپنی جگہ لگا رہے تو وہ کبھی بھی مسائل ختم نہیں ہوتے، وہ مزید بڑھتے ہیں۔ تو آپس میں مل بیٹھ کے کوشش کریں، ان معاملات کو حل کریں، وہ انشاءاللہ حل ہو جائیں گے۔ لیکن اف ان کیس اگر آپ نہیں حل کر سکتے، سچویشن یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ آپ بالکل ان معاملات کو حل بھی نہیں کر سکتے، ان کے ساتھ آگے چلنا بھی نہیں چاہتے، تو اپنی بیٹی کو مت اس چیز کا نشانہ بنائیں۔ اس بیچاری کا کیا قصور ہے؟ آپ سائڈ پہ ہو جائیں، ان سے قطع تعلقی کرنی ہے کر لیں، سائڈ پہ ہو جائیں، ان سے رشتے آپ لوگوں نے آنا جانا نہیں رکھنا، دعا سلام نہیں رکھنی، نہ رکھیں، لیکن اس چیز کا اپنی بیٹی کو مت۔ اگر آپ کی بیٹی خوش ہے ان کے گھر تو اس کو اپنے حال پہ جینے دیں۔ آپ کو یہ حق نہیں ہے کہ آپ اپنی انا اور اپنی ضد کا جو ہے بدلہ اپنی بیٹی کی شکل میں ان سے لیں اور اس کا گھر برباد مت کریں۔ اور اس کے بعد وہ حضرات جو شادی شدہ ہیں ان کے لیے بھی میرا یہ پیغام ہے کہ اگر آپ لوگوں کے مسائل ہیں اپنے سسرالیوں سے، آپ لوگ ان کو پسند نہیں کرتے یا جو کسی قسم کے بھی ہیں، پہلے مرد بنے، ہمت پیدا کریں۔ مرد کیا ہے؟ مرد کا کام ہی یہی ہے کہ ہمت والا کہ وہ چیزوں کو برداشت کرتا ہے، وہ چیزوں کو حل کرتا ہے، وہ ہمت دکھاتا ہے، وہ صبر ہوتا ہے، اس کے اندر تحمل ہوتا ہے۔ دیکھیں عورت جو ہے، عورت ذات وہ ہمیشہ جلدی میں فیصلے کرتی ہے، ایک مرد چیزوں کو سمجھتا ہے۔ تو آپ یہ جو معاملات ہیں ان کو حل کرنے کی کوشش کریں، حل نہیں کر سکتے تو اس چیز کا بدلہ اپنی بیوی سے مت لیں، اپنے سسرالیوں کا۔ آپ چھوڑ دیں اپنے سسرالیوں کو، نہیں ملنا چاہتے ان کے گھر، نہیں جانا چاہتے نہ جائیں، لیکن اپنی بیوی کا گھر مت برباد کریں، اپنا گھر مت برباد کریں، اس بیچاری کا کوئی قصور نہیں ہے۔ اور ایسے ہی وہ بیویاں اگر ان کے سسرالی گھر میں ان کے ماں باپ کو پسند نہیں کرتے، ان کے خلاف باتیں کرتے ہیں، کچھ کرتے ہیں، تو یہ چیزیں آپ لوگ اپنے رشتے کے بیچ نہ آنے دیں۔ چھوٹی چھوٹی باتیں جا کے اپنے والدین کو مت بتائیں، اپنے اندر صبر اور تحمل سے کام لیں، رشتوں کو چلائیں۔ دیکھیں جو صبر ہے اس کا جو پھل ہے بہت میٹھا ہوتا ہے۔ ہاں یہ وقت زیادہ لگ سکتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ آپ صبر کریں اور اس کا آپ کو اجر نہ ملے، وہ لازمی ملتا ہے۔ اور ہمیشہ جو جلد بازی میں فیصلے ہوتے ہیں ہمیشہ غلط ہوتے ہیں، اور ان کا جو ہے بعد میں جا کے پتہ چلتا ہے ان کے نقصانات اور پچھتاوا ہوتا ہے، لیکن اس وقت تک وہ ٹائم گزر چکا ہوتا ہے، پھر ان کا وہ irreversible ہو چکا ہوتا ہے، اس کا ریورس کوئی نہیں ہوتا۔ تو تمام میرے سننے والوں کو یہ میرا ایک ہمبل سی ریکویسٹ سمجھ لیں، ایک پیغام سمجھ لیں، اپنے اندر تحمل اور برداشت پیدا کریں، جلد بازی میں مت فیصلے کریں اور اسلام کے اوپر عمل کریں، اسلام کو اپنی زندگیوں میں شامل کریں اور اس کے اوپر پورا اسلام کے اندر داخل ہو جائیں۔ دیکھنا آپ کے تمام مسائل، تمام پریشانیاں
حل ہو جائیں گی اور ایک پرسکون زندگی آپ لوگ جئیں گے. اور میری دعا ہے کہ یہ میرا پیغام اگر ایک بندہ بھی کوئی اس کے اوپر عمل کرے گا تو مجھے اس کا اجر ملے گا، اور اللہ پاک آپ لوگوں کو اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے نیکسٹ ویڈیو میں ایک نیا ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.